سا جلوہ دیکھا کہ کہنا پڑا اور پہلے تعجب کا استعمال کرنا پڑا. اور کہتے ہیں دیکھ کر سبحان اللہ ماج ملکا, سبحان اللہ ماج ملکا ما حسن کا ما اکمل کا. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہائے ہائے ہمارے مقدر تو دیکھو دیکھو یوسف بھائی نے کہا تھا نا نہیں مسکرانا مسکرانا یوسف بھائی نے کہا تھا چادر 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 ہمارے مقدر دیکھو زندہ ہیں تو چادریں پہنائی جاتی ہیں اور مر جائیں تو چادریں چڑھائی جاتی ہیں. چادر ہے ہی ہمارے لیے اور چادر کا بڑا کام ہوتا ہے. ہاں جی چادر جو ہے بڑی کام کی ہوتی ہے. یہ ہمارے نصیب ہے, یہ ہمارے نصیب بھائی. وہ کہ نصیب ساڈا تہاڈے نصیب وچ نہیں ہے تاں کی کری تسی بھی آ جاؤ نا تو چادر مل دی انشاءاللہ انشاءاللہ. تو ایک کلام میں پڑھوں گا عارف کھڑی شریف رومی کشمیر میاں محمد بخش رحمتہ اللہ. لیکن اس کلام کو اگر میں چاہوں کہ آپ میرے ساتھ مل کے پڑھیں تو پھر اللہ اللہ کی سدائے بھی اور پھر کلام پڑھتے ہیں. اللہ نبی دا نام نہیں ہے, اللہ نبی دا اللہ اللہ نبی دا نام نہیں ہے, اللہ نبی دا اللہ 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 نبی دا نام نہیں ہے. جے میرے کھا املا ولے کخ نہیں میرے پلے کخ نہیں میرے حاج میرے کا املا ولے کخ نہیں میرے پلے یارو کچھ نہیں میرے جے میرے کا رحمت ولے نام نہیں ہے بیدار اللہ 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 رحمت دار دریا الہی ہر دم وگدا تیرا اللہ ہر دم وگدا مولا ہر دم وگدا جے ایک قطرہ بخش مینو کم بن جاوے میرا اللہ نبی دا نام نہیں ہے بیدا اللہ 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 اللہ. سنیے کیا فرما رہے ہیں میاں محمد بخش فرما رہے ہیں. لوگ یہاں یوں کرتے ہیں یہاں محمد نام آتا ہے تو یوں کرتے ہیں یہ ان کا نام لے رہے ہیں یہ اپنا نام لے رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں کہ تو بیلی سب جگ بیلی ان بیلی وی بیلی ان بیلی وی سجڑا باج محمد بخشا سجڑا باج محمد بخشا سنجی پئی حویلی اللہ نبی دا نام لئیے دا اللہ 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 اللہ.
کوئی مرید کتنا بڑا گناہ ہو جائے, چاہے دولت میں, شہرت میں, علم میں, عمل میں, تقوی میں, زہد میں, کتنا بڑا کیوں نہ ہو جائے, کتنا بڑا گناہ ہو جائے اگر وہ مرید ہے, اگر وہ واقعی مرید ہے تو یہی کہے گا کہ میں نیوا میرا مرشد لوچا, میں نیوا, ہاں میں نیوا میرا مرشد اونچا, اچیاں سنگ میں لائی, ہاں ہاں اچیاں سنگ میں, بولو میں نیوا میرا مرشد اونچا, میں نیوا میں نیوا میرا مرشد اونچا, اچیاں سنگ میں لائی, سد پہ جاوا انہ اچیاں تائی, جنا نیویا نال نبھائی, اللہ نبی دا نام لئیے, دا اللہ اللہ دا نام لئیے. اور جو نیواں ہوتا نا نیواں پھل اسی پہ آتے ہیں, جو اکڑ جاتا ہے تو کٹ جاتا ہے, جو نیواں ہوتا ہے نا جھکا ہوا فلیکسیبل ہوتی ہے شلپ پھل اسی پہ آئیں گے, وہی شاخ جھکی ہوتی ہے جس پہ پھل ہوتا ہے, تو جو پھل جھکی بھی شاخ ہے جو نیواں ہے اسے کیا ملتا ہے, وہ جو ملتا ہے تو پھر بھی یہ کہتا ہے, ملتا بھی ہے جو کچھ تو پھر بھی یہی کہتا ہے کہ خس خس جلنا قدر نہ میرا, صاحب نو وڈیاں, صاحب نو, بولو خس خس جلنا قدر نہ میرا, صاحب نو وڈیاں, میں گلیاں دا روڑا کوڑا, میں گلیاں دا تے محل چڑھائیاں سائیاں, اللہ نبی دا نام نہیں ہے, اللہ اللہ نبی دا راہ دے, راہ دے ہر کوئی آنکھیں, میں بھی آنکھاں راہ دے, راہ دے, راہ دے ہر کوئی آنکھیں, او بن مرشد دے راہ نہیں لب دے, او گل مرسی وچ راہ دے, اللہ نبی دا نام نہیں ہے, اللہ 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 اللہ, اللهم صل وسلم وبارك علیہ. میری نظر, میری نظر جو ہے بالکل سامنے گھڑی, ٹھیک ہے ٹھیک ہے, تو میں بالکل دیکھ رہا ہوں, میں اپنے وقت پر انشاءاللہ مائک چھوڑ دوں گا, حالانکہ کرسی اور مائک, جی مجھے کرسی اور مائک دو چیزیں ایسی ہیں جو جس کو مل جاتی ہے نا چھوڑتا نہیں, تو لہٰذا میں چھوڑ دوں گا, کیونکہ میرے پاس جو کرسی ہے نا الحمدللہ وہ بڑی کرسی ہے, یہ چار سال والی نہیں ہے, الحمدللہ ہم ناتھ خانوں کے پاس جو کرسیاں ہیں نا, ہمارے پاس جو بزرگوں کے پاس جو کرسیاں ہیں نا, یہ چار سال والی نہیں ہے, الحمدللہ رب العالمین لمبی کرسی ہے. میں اگر چاہ مجھے یاد دے دیں تو میں اپنی طرف سے چار کلام پڑھ دوں, پندرہ منٹ, چار کلام پڑھوں گا پندرہ منٹ کے اندر رہتے ہوئے. پہلا کلام ایک جملہ ہے جو آپ کہنا